گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ عارضی شعور انسان کی یہ خواہش ہے کہ وہ امن و سکون، شانتی اور استحکام کا ماحول ماں زندگی گزارے۔ جنگ و جدل، انارکی، عدم استحکام اور پیڑ قوم واسطے زہری قاتل کی حیثیت رکھے، لیکن بدقسمتی نال حریت پسند کشمیری عوام کو واسطو ایسا بدمست بھارتی حکمرانہ کے نال پیو ہے جنہوں نے ہمیشہ نہ صرف برے صغیر بلکہ پورا جنوبی ایشیا ماں ہر من امن نہ آگ لان کی کوشش کی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نہ صرف کشمیر بلکہ پورو جنوبی ایشیا اس ویلے ایک بڑی آگ کا گھیرہ ماں ہے۔ بھارتی نیتا کا جارحانہ عزائم اور جنگجوانہ بیانات علاقائی امن و سلامتی واسطے ایک پارو خطروں ہیں جڑا بڑھتی ورق تیل کو کام دے رہا ہے۔ آزاد کشمیر کا بارہ ماہ مقبوضہ کشمیر کا ہندوتوا گورنر کو بے بنیاد دعو اس گل کو بین ثبوت ہے کہ بھارت علاقائی امن و سلامتی واسطے پارو خطروں ہے۔ مقبوضہ کشمیر کا کٹھپتلی گورنر کا دعویٰ تاریخی حیثیت بدل سکیں اور نہ ہی کشمیر کی قانونی حیثیت۔ البتہ بھارتی فوج اور ہندوتوا رہنماوں کا آزاد کشمیر کا وارہ ماہ غیر ذمہ دارانہ تبصرہ اس خطہ کے اندر جنگ کو الاؤ پڑکا رہا ہے۔ بھارت اپنے زیر تسلط جموں کشمیر میں آکے خود ارادیت کی مقدس اور جائز جد و جہد نہ دبان واسطے نواں حربہ تے ہتھ کنڈا استعمال کر رہا ہے۔ مودی کا غیر اخلاقی اور غیر جمہوری اقدامات جنوبی ایشیا کا امن و سلامتی نہ آگ لا رہے ہیں۔ ہندوستانی ضد اور ہٹ دھرمی جنوبی ایشیائی خطہ میں دیرپا عدم استحکام کو باعث بن رہی ہے۔ تجزیہ نگاراں کو کہنا ہے کہ مودی نہ یہ گل پلے بد لینی چاہیے کہ جنوبی ایشیا میں امن و سلامتی کو رستو کشمیر تو ہو کے گزرا ہے۔ جموں کشمیر کا حوالہ نال اقوام متحدہ کے قرارداد موجود ہیں، بھارت انہیں کی خلاف ورزی کر کے بین الاقوامی امن واسطے خطروں پیدا کر رہا ہے۔ انصاف پسند دنیا نہ بھارت پر دباؤ کرنا چاہیے کہ وہ جنوبی ایشیا میں امن و سلامتی واسطے سازگار ماحول پیدا کرنے واسطے ضروری اقدامات کرے۔